ہمارے پنجاب کی ثقافت ہے، ہمارے خاندانی مراسم، جد پشت نام یاد ہوتے ہیں، آتے ہیں سرداریاں قائم دیر آبا اور پھر جائیں گے پیچھے میاں لا بخش دل دیر، میاں نیت علی دادا، میاں گانا پردادا، میاں جہانا لکڑ دادا، اس سے آگے پتہ نہیں کتنے. تو وہ بالکل جھوٹی تعریف ہوتی ہے، سچی تعریف. دیر آباد کبھی کسی کے رہے یا کبھی کسی کی سرداری قائم رہی؟ دنیا کا سب سے بڑا فاتح چنگیز خان تھا، آج اس کے شہر کا بھی نام و نشان نہیں، اس کی قوم کا نام و نشان. سکندر دنیا کا سب سے پہلا فاتح تھا، آج اس کی قبر کا نام و نشان نہیں، اس کے خاندان کا نام و نشان. لیکن وہ جھوٹی تعریف بھی ایک خوشی پیدا کرتی اور لے جاتے ہیں، کچھ نہ کچھ لے جاتے. تو میرے ذہن میں یہ تصور آیا کہ یا رسول اللہ، میں نے آپ کا نسب اس لیے یاد کیا ہے کہ آپ سچے اور آپ کی سرداری قائم ہے حیاً و میتاً، تو آپ کے ڈیرے آباد ہیں، آپ کا گھر آباد ہے، میں آپ کا مراسی بن کے آپ کو سلام پیش کرنے آیا. یہ 2001 سے میں نے، 2 سے 3 سے کب شروع کیا پورا یاد. ہمارے جو مراسی ہیں ان میں ایک کا نام ہے صدیق. صدیق وہ سب سے مسکین شکل، سب سے جتنے بھی آتے ہیں نا، ان سب میں وہ سب سے زیادہ مسکین شکل ہے. اس کو دیکھتے ہی رحم آ جاتا اس کو، اور اس کے مانگنے کا انداز بھی بڑا ٹیکنیکل ہے کہ آدمی خود بخود ہی آدمی کا دل نرم پڑ جائے. تو میں جب جاتا ہوں روضہ مبارک پر تو میں کہتا ہوں یا رسول اللہ، آپ کا صدیق مراسی آیا ہے، آپ کو سلام پیش کرنے آیا ہے، یہ کئی سال سے میرا معمول ہے، جب بھی جاتا ہوں میں تو یا رسول اللہ، آپ کا صدیق مراسی آیا ہے، آپ کو سلام پیش کرنے آیا ہے. پھر میں نصب پڑھتا ہوں. پچھلے سال میں ہارون آباد گیا بیان کر، مغرب کی نماز سے پہلے میں بیٹھا ہوا تھا، اس طرف سے ایک آدمی اٹھ کے آیا، کہا جی آپ کو ایک خواب سنا. دیکھو میں اللہ کے نبی سے کہتا ہوں میں آپ کا صدیق مراسی ہوں، میری اور میرے نبی اور میرے اللہ کی بات. کہتا جی میں نے ایک خواب دیکھا ہے، آپ کو سنانا ہے، کہ ایک مجمع ہے بہت بڑا، میں لوگوں سے پوچھتا ہوں کہ یہ کیا ہے. کہتے ہیں امام حسین علیہ السلام تشریف فرمائے. کہ میں مجمع کو ہٹاتا ہوا جاتا ایسے مصافحہ کرتا، تو امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ طارق جمیل کو میرا سلام کہنا، اور کہنا ہم نے تمہیں اپنا صدیق مراسی بنا لیا. ساتھ کہتا ہوں کہ اہل سنت میں ہمارے اندر ناسبیت گھس گئی ہے، ناسبیت، بغض شیعہ میں ہم اہل بیت کی شان کو گھٹا دیا ہے. میرے نبی کہہ رہے ہیں میرے پھول، میری آنکھوں کی ٹھنڈک، میری بہار،
اور یہاں بٹھا کے باہر آ رہے ہیں. آپ لوگوں نے تذکرہ ہی چھوڑ دیا, کیا ظلم ہے. اور میں کرتا ہوں تو یہ تو شیعوں کی تائید کر رہا ہے, شیعوں کو تقویت پہنچا رہا ہے. میں امام شافعی کے مذہب پر ہوں. اذا کان الرفض حب آل محمد فلیشہد ثقلان انی رافض.